बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और मेरे साथ मौजूद है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल शेख साहब। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि जो पाकिस्तान में इस वक्त सूरत हाल है, पंजाब का इलेक्शन जिस तरीके से इमरान खान ने जीता है, क्या वफाकी हुकूमत जो है अब ये ज्यादा देर रह पाएगी? और इसके साथ साथ जब से मुस्लिम लीग नून ने पंजाब का इलेक्शन हारा है, तो अब मुस्लिम लीग नून की जानिब से तोपों का जो रुख है वो एस्टेब्लिशमेंट की जानिब कर दिया गया है। तो सर, सबसे पहले तो आपके वक्त देने का बहुत बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। सर बताइएगा, जो कल परसों जो इलेक्शन हुए हैं, इमरान खान साहब जिस तरीके से पंजाब से उन्होंने ये सीटें निकाली हैं, सबसे पहले तो आप क्या कहेंगे सर, ये हालात किस तरह नजर आ रहे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये तसलसल है उसी चीज का जो इमरान खान को पहले दिन से सपोर्ट मिली अवाम से। आपको याद होगा कि जिस दिन इमरान खान को नो कॉन्फिडेंस वोट के जरिए निकाला गया, उसके बाद उसने जो पहला जलसा किया, जो कराची के लोग थे, यहाँ अपनी जगहों पे, हर जगह पे, अपने अपने हर शहर में लोग मौजूद थे। इतनी बड़ी तादाद में लोग बाहर आए, जो कभी भी देखा नहीं गया कि अगर किसी वजीर आजम को निकाला गया हो या वो उस तरह धत्कारा गया हो तो फिर अवाम उसके लिए इतनी बड़ी तादाद में खड़े हो जाए। ये पहला मौका था। और ये जो इलेक्शन है, इसमें भी रिजल्ट जो है वो उसी का तसलसल नजर आता है कि अवाम की सपोर्ट मौजूद है उसे। अवाम दो तीन वजह से सपोर्ट दे रहे हैं। एक तो ये कि लोटा क्रेसी अवाम ने रिजेक्ट कर दी। दूसरी तरफ ये है कि पीएमएलएन और बाकी जो जमातें हैं, इन्होंने धोखा दिया अवाम को, महंगाई का कहा कि जी इमरान खान की वजह से, बाद में महंगाई खुद भी करते रहे। तो महंगाई के साथ महंगाई तो बढ़ गई पहले से। और फिर तीसरी बात यह है कि अवाम में एक शऊर है। बाहर का लिंक चूंकि नजर आता था, यहाँ पे साजिश मालूम होती थी, उसकी तहकीकात हो तो वाज़ेह पता लग जाए, लेकिन बज़ाहिर लगता है कि साजिश थी। तो अवाम नहीं चाहते कि किसी को भी यहाँ पे साजिश के जरिए या साजिश की वजह से निकाला जाए, और हमारे यहाँ पे अपने ही लोग आलाकार बने और अपना जमीर पेश के तो बाहर की कुव्वतों की मदद करें। ये अवाम ने रिजेक्ट की हैं दो तीन चीजें। मेरा ख्याल है कि बड़ा वाज़ेह एक उनका स्टांस सामने आ गया अवाम। हैं? अच्छा सर, दूसरा ये बताइएगा कि ये जो अब 22 तारीख को वजारत आला का जो इंतखाब होगा, अब ये भी कहा जा रहा है कि राना सनाउल्लाह की जानिब से, मुस्लिम लीग नून की जानिब से, कि हम भी ये कर सकते हैं कि कुछ लोगों को गायब कर दिया जाए। तो क्या लगता है कि ये 22 तारीख को इस किस्म का कोई खेल खेला जाएगा? अगर खेला जाएगा तो कौन इसके पीछे होगा? कौन सी ऐसी ताकतें हैं जो अब भी मुस्लिम लीग नून को जो है वो सपोर्ट कर रही है? देखिए, एक चीज तो वाज़ेह है कि इमरान खान का हुकूमत में आना किसी को भी हजम नहीं हो रहा। तमाम 13-14 जमातें इकट्ठी हैं। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान की एक जमात एक तरफ, पीएमएलक्यू का थोड़ा सा हिस्सा उनके साथ है, बाकी पूरे पाकिस्तान का सियासी तबका जो है वो उसके मुखालिफ सिमत में बैठा है। तो उसमें बड़े बड़े ऐसे शैतानी ज़हन बैठे हैं जो कि बहुत बहुत किस्म की इनको कहानियां सुनाएंगे कि ऐसे नहीं, ऐसे कर लें। फैक्ट ये है कि पीएमएलएन के लोगों ने खुद, इसने, मरियम नवाज ने भी, और मोहम्मद अहमद खान जो हैं, मोहम्मद अहमद खान ही नाम है उनका, उन्होंने अपनी शिकस्त तस्लीम की है। वो समझते हैं कि असेंबली में अब उनका मकाम नहीं, और ये हमजा शहबाज जो है वो वोट पूरे नहीं ले सकते। लेकिन अगर ये शरारत करना चाहें तो हो सकता है उसमें दो लोग बड़े कारआमद हैं इनके पास, जो पैसा भी लगा सकते हैं, और हो सकता है लगा भी रहे हों, लोगों को वरगला भी रहे हों। वो है जहांगीर तरीन और अलीम खान। वो इस वक्त जितने शिकस्त खुर्दा वो हैं, वो कोई और नहीं। उन्होंने, वो अच्छे भले पीटीआई में थे, पीटीआई को छोड़ा किसी लालच की वजह से, और आज वो रांदा दरगाह हैं, आज वो धक्के खा रहे हैं। उनको सवाए इसके कि वो एक स्पॉइलर का रोल अदा करें, वरना वो बेहैसियत हो चुके हैं। उनकी हैसियत सियासत में जीरो। एक वक्त था कि जहांगीर तरीन अपने आप को बादशाह गर समझता था कि मैं तख्त ताज बना देने वाला मैं बंदा। लेकिन आज सूरत हाल उसकी ये है कि वो एक नॉन एंटिटी है। अपने ही शहर लोधरा में वो बचा नहीं सका सीट। तो वो, उनके अंदर गुस्सा तो होगा, उनको सदमा बड़ा बड़ा ज्यादा होगा, और वो इसके जरिए कुछ ना कुछ करना तो चाहेंगे।
لہٰذا یہ خطرہ موجود ہے کہ کچھ لوگ ایبسنٹ ہو جائیں، اس دن نہ آئیں، وہ کہیں جی کسی کو اس دن جو ہے وہ ڈائسنٹری ہو جائے، کسی کو کوئی اور ہیضہ ہو جائے، وہ ساری دنیا کی بیماریاں اس دن اگر ہونی شروع ہو جائیں 2 4 6 لوگوں کو، تو وہ نہیں آئیں گے، تو وہ اس سے آپ کے ووٹ کم ہو سکتے ہیں۔ تو یہ خطرہ موجود ہے، یہ آگے، اور اس میں بڑا ضروری ہے کہ عمران خان پہلے سے اعلان کرتے کہ جو بھی اس دن غیر حاضر ہوا جو شخص بھی، اس کو ہم لوٹا کنسیڈر کریں گے اور اس کی کانسٹیٹوئنسی میں جا کے یہ پوری طرح پروپیگیٹ کریں گے کہ یہ لوٹا ہے، اس کو آئندہ میں الیکٹ کیا جائے، تاکہ لوگ سزا دیں ان لوگوں کو بھی جو ایبسنٹ ہوتے ہیں، ان کو بھی اسی طرح سزا دیں جس طرح کہ انہوں نے سزا دی ہے ان لوگوں کو جنہوں نے وفاداریاں بدلی تھی۔ کیونکہ یہ ایبسنٹ ہو جانا ٹیکنیکلی تو ٹھیک ہے کہ ان کا گزارا چل سکتا ہے، لیکن در حقیقت ہے یہ بے ایمانی۔ لہٰذا اس کو پبلک کے سامنے رکھنا چاہیے کہ کوئی بہانہ لے کے بیماری کا یا کسی اور چیز کا تو وہاں سے غیر حاضر نہ ہو جائے، یہ بڑا ضروری ہے۔ اچھا سر، ایک اور چیز آپ سے جاننا ضروری ہے کہ عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کی جو لڑائی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ کوئی نہ کوئی جو ہے بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں، برف پگھل رہی ہے، معاملات جو ہے کہیں نہ کہیں پر جو ہے وہ جو ہے بہتری کی جانب جا رہے ہیں، یا پھر ایک جو تاثر ہے پاکستان میں کہ اگر آپ کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لڑائی ہے، اگر آپ کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے معاملات ٹھیک نہیں ہے تو آپ اقتدار میں نہیں آ سکتے؟ تو کیا لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے جس طریقے سے پنجاب میں کم بیک کیا ہے، اب وفاق کی جانب ان کی نظریں ہیں، تو کیا کہیں نہ کہیں پہ کوئی معاملات طے ہو رہے ہیں، یا پھر کوئی برف پگھل رہی ہے، یا پھر جو ہے معاملات ویسے کے ویسے ہیں؟ میرا خیال ہے معاملات ویسے کی ویسے ہیں، صرف یہ نظر آتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے اپنے آپ کو اس کھیل سے، سیاست سے دور کر لیا ہے، صرف اس وجہ سے کہ آج اگر وہ عمران خان کو سپورٹ کرنا شروع کر دیں تو 14 پارٹیاں دوسری بیٹھی ہیں وہ واویلا شروع کر دیں گی۔ سپورٹ ہر کوئی ان میں سے مانگتا ہے، سپورٹ جس کو مل جاتی ہے وہ راضی ہو جاتا ہے، اور جس کو نہیں ملتی وہ گالیاں نکالنی شروع کر دیتا ہے، بدنام کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس لیے میرا خیال ہے یہ پالیسی بہتر ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ان کے سارے جھگڑے فساد سے دور رہے اور اپنی عزت بچا کے رکھے، جیسے ابھی اس الیکشن میں نظر آیا کہ ان کا کوئی رول نہیں تھا۔ تو میرا خیال ہے یہ زیادہ بہتر اسٹریٹجی ہے، اسی طرح رہنا چاہیے۔ دوسرا یہ کہنا کہ کوئی بیک چینل پہ کوئی بات چیت ہو رہی ہے، یہ کچھ ہے، مجھے اس کا علم نہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی چیز ہو رہی ہے۔ جو مجھے شواہد نظر آتے ہیں اس کی روشنی میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ بیک چینل پہ بھی کوئی ایسی بات چیت نہیں چل رہی، اگر چل رہی ہے تو میرے علم میں نہیں۔ اچھا سر، اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جیسے مسلم لیگ نون نے پنجاب سے الیکشن ہارا ہے، تو میاں جویل لطیف کی پریس کانفرنس بھی آپ نے سنی ہوگی، آج سعد الفی کی جانب سے یہ باتیں سامنے آ رہی ہیں، شہر خان آبادی بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ اداروں کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے۔ تو ایک مرتبہ ہم پھر دیکھ رہے ہیں کہ جو مسلم لیگ نون کی توپوں کا رخ ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب ہو رہا ہے۔ ساتھ ہی کل میاں جویل لطیف نے ایک بات کی ہے، انہوں نے کہا کہ نواز شریف کو پاکستان واپس آنا ہوگا، انہیں پورا سچ جو ہے مکمل سچ قوم کے سامنے رکھنا پڑے گا، تو اب یہ ضروری ہو گیا ہے۔ تو سر آپ کی نظر میں کیا یہ سچ ہو سکتا ہے؟ کیوں دوبارہ یہ توپوں کا رخ کر دیا گیا ہے؟ یہ کیا وجوہات ہے سر؟ دیکھیں، سچ یہ ہے کہ ایک آدمی بھگوڑا یہاں سے لندن میں بیٹھا ہے، سازشیں کر رہا ہے وہاں سے، اور کرپشن کے الزامات ہیں، اس پہ سزا یافتہ ہے، سزا سے بھاگا ہوا ہے۔ اور سچ یہ ہے کہ یہ حکومت جو آج ہے یہاں پہ، یہ اخلاقی اعتبار سے اتنی بڑی گراوٹ کا شکار ہے کہ یہ پوری کیبنٹ لے کے اس آدمی کے پاس پہنچے جس کو قانون کے حوالے کرنا اس حکومت کی ذمہ داری تھی۔ آپ دیکھیے کہ یہ کتنے زیادہ وفادار ہیں اپنے ملک کے ساتھ، کہ ملک کو جس بندے جو شخص بھاگا ہے ہوا ہے عدالتوں سے، جو درکار ہے یہاں پہ کہ اس کے اوپر مقدمات چلیں، اس کو سزا، اس کے پاس پوری کیبنٹ جا کے حاضر ہو رہی ہے۔ اس سے بڑی اخلاقی گراوٹ اور قانون کا مذاق کیا ہوگا؟ تو سچائی یہ ہے کہ یہ گرے ہوئے اخلاق کے مالک ہیں جنہوں نے آتے ہی اپنی کرپشن کے معاملات جو ہیں ان کو صاف کرنے کے لیے قوانین بدل دی۔ کبھی دنیا میں یہ نہیں ہوا کہ جس کے اوپر الزام ہو اس کو کہہ دیا جائے کہ تو قانون نیا بنا لے تاکہ تو فارغ ہو جائے اس سے۔ اور پھر انہوں نے غیر ملکی، یعنی جو دوسرے ملکوں میں اوورسیز پاکستانی ہیں، ان کا رائٹ جس طرح انہوں نے مارا صرف اپنی سیاسی فائدے کے لیے۔ آپ سوچئے
ان لوگوں کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ان کو سچائی یہی دکھانی چاہیے کہ سچائی یہ ہے. میاں صاحب آ کے کیا سچائی بتائے گا یہاں پہ؟ سچائی میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور میں اگر بتانا چاہوں تو سینکڑوں سچائی ہیں. یہ جو کچھ یہ کرتے رہے اپنے سیکنڈ ٹینیور میں، جس طرح ججوں کو ٹیلی فون کر کے تو لوگوں کو سزائیں دلواتے رہے ہیں، جس میں ریکارڈڈ ٹیپ بھی موجود ہے جسٹس قیوم کی، تو کوئی شک ہے ان کے بارے میں؟ ان کی مرضی کا فیصلہ نہ آئے تو یہ تو سپریم کورٹ کے اوپر حملے کر دیتے ہیں. تو جتنے گئے گزرے یہ لوگ ہیں، یہ کسی کو کیا سچائی دکھائیں؟